شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اگر آپ کا ہاتھ نارمل جل جائے تو فوری طور پر سرسوں کا تیل لگا دیں، چھالے نہیں بنیں گے۔ میتھی ایسی سبزی ہے جس کو کھانے سے کمر کا درد دور ہو جاتا ہے۔ دانت ٹوٹ جائے تو دانت کی جگہ پر ایک ٹماٹر کا رس لگا دیں، نیا دانت آ جائے گا۔ منہ کے اندر چھالے نکلنے لگے یا دانت ہلنے لگے تو دانت پر برف کا ٹکڑا اور کالی مرچ رکھ دو، دانت مضبوط ہو جائے گا۔ میتھی دانہ کو نہار منہ چوس لیا کرو، 80 سال تک موٹاپا نہیں آئے گا۔ سرسوں کے تیل میں کافور ملا کر لگا لیں، لیکھوں اور جوؤں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہوگا۔ پانی میں نمک ڈال کر منہ دھو لو، 3 دن میں چہرے کے فالتو بال غائب ہو جائیں گے۔ چند قطرے بادام کے تیل کے اندر انڈے کی زردی کو ملا کر لگاؤ، صرف 15 منٹ لگانا ہے۔ اس کے بعد صاف کر لیں اور منہ دھو لیں، آپ کا رنگ گورا ہونا شروع ہو جائے گا۔ گاجر کے رس کے اندر نصف پالک کا رس، زیرہ اور تھوڑا سا نمک شامل کر کے شوگر کے مریض استعمال کریں، شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ اگر ملک شیک پینے کے بعد طبیعت میں کڑواہٹ محسوس ہو تو ملک شیک کے اندر چند دانے اسپغول کے ملا کر پی لیا کرو۔ جوڑوں اور ہڈیوں کے درد میں افاقہ ہوگا۔ 50 سال میں 20 سال جیسا نظر آنا چاہتے ہو تو منہ دھوتے وقت کھیرے کا رس چہرے پر لگا لیا کرو۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف کا دانہ چوس لے، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ اس بندے کے رزق میں کمی ہو جاتی ہے جو بندہ ٹوٹے ہوئے برتن میں پانی پیتا ہے۔ چکن اور پیاز کو ابال کر اس کا سوپ پینے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ اگر پیدل چلنے سے پہلے بندہ آدھا گلاس نیم گرم پانی پی لے تو زندگی بھر کمزور نہیں ہوگا۔ پاؤں کے پنجوں اور ٹخنوں میں درد کا علاج، سفید مولی لیں اور باریک پاؤڈر بنا لیں، درد شقیقہ بھی دور ہو جائے گا۔ اگر پیدل چلنے سے پہلے بندہ آدھا گلاس نیم گرم پانی پی لے تو زندگی بھر کمزور نہیں ہوگا۔ آپ کی زبان کا کلر اگر ہلکا سا گلابی ہے تو آپ صحت مند انسان ہیں۔ اگر زبان کا رنگ ہلکا پیلا ہے تو آپ معدے کے مسائل کا شکار ہیں۔ سنگترا استعمال کرنے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ صاف رومال میں سیب کو رکھ کر کوٹ لیں تاکہ اس کا پانی نکلے، پھر اس میں شہد ملا کر پلاؤ، ہر قسم کی کھانسی سے نجات مل جائے گی۔ صرف 1 ہفتے کے اندر لٹکے ہوئے پیٹ سے نجات پاؤ گے۔ نہار منہ 1.5 پاؤ دہی لے کر اس میں خالص سرسوں کا تیل 50 گرام ملا کر کھا لو، لٹکا ہوا پیٹ 1 ماہ میں اندر چلا جائے گا۔ گرم چیزیں صرف سردیوں میں استعمال کریں۔ جو گاجر کو چبا کر کھاتے ہیں وہ بدہضمی، معدے کے السر اور مسوڑوں سے خون بہنے جیسی بیماریوں سے بچے رہتے ہیں اور خون میں اضافہ ہوتا ہے۔ گنے کا رس کبھی کبھار پی لیا کرو، کھانے کو ہضم کرتا ہے، نظام ہاضمہ کو بھی درست رکھتا ہے، لیکن اس کو زیادہ دیر نہیں رکھنا چاہیے۔ لیٹ کر پانی پینے یا کھڑے ہو کر پانی پینے سے انسان کا معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ پانی پینے کا بہت بہترین وقت وہ ہے جب کھانا ہضم ہو رہا ہو، یعنی کہ کھانے کے 1 گھنٹہ بعد۔ ایک سانس میں پانی مت پیو، اس سے سینے میں درد پیدا ہوتا ہے۔ کبھی بھی پلاسٹک کے کسی بھی برتن میں چائے نہ پئیں۔ یہ گرم چیز پلاسٹک کے کسی شاپر میں نہ ڈالیں یا پلاسٹک کے برتن میں ڈال کر مائکرو ویو اوون کے اندر گرم نہ کرو۔ جو ہیٹ پلاسٹک سے ملتی ہے اس سے ایسے کیمیکل پیدا ہوتے ہیں جس سے کینسر کی 50 اقسام پیدا ہوتی ہیں۔ تیل مسالے دار گھی کا استعمال بہت کم کرو۔ گوشت کو ہضم کرنے کے لیے کولڈ ڈرنکس پینا بھی بالکل غلط ہے۔ اپنے کھانے کے ساتھ لہسن، اجوائن، پودینہ اور زیرہ وغیرہ سے تیار چٹنیاں استعمال کریں۔ شوگر کے مریض لوگ ایک ٹائم میں آدھا پاؤ سے زیادہ گوشت بالکل نہ کھائیں۔ صحت مند بندے بھی ایک دن میں زیادہ سے زیادہ صرف 1 پاؤ گوشت کھائیں۔
زیادہ گوشت کھانے سے قبض، معدے کی تذابیت اور اکثر صورتوں میں اسہال کا اندیشہ ہے۔ دہی میں قلونجی کا رس ڈال کر سوتے وقت بالوں میں لگاؤ، بال سفید نہیں ہوں گے۔ بیری کا پھل کھانے سے موٹاپا نہیں آتا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر ہر گھنٹے میں لوگ ہارٹ اٹیک سے مر رہے ہیں، جس کی بڑی وجہ موٹاپا اور ٹینشن ہے۔ کانوں میں اچانک درد شروع ہو جائے تو پاؤں کے چھوٹی انگلی کا مساج کرنے سے درد رک جاتا ہے۔ جس عورت کے بال گر رہے ہوں وہ پان کے پتوں کو کچھ دنوں تک بالوں میں مس لے، بال کبھی نہیں گریں گے۔ چینی کھانے کا بہترین وقت دن ہے، رات کو نہیں کھانی چاہیے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ باکس میں اپنے شہر کا نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔